नाजरीन, मेरा नाम है इरज जमात और आप लोग देख रहे हैं डिजिटल डिजिटल और आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वीकली हॉरोस्कोप एरीज टू पाइसेस। लेकिन आपको पता है वीकली हॉरोस्कोप पे जाने से पहले एक हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन आपके साथ होना बहुत लाजमी होती है। मौलाना रूमी अपनी एक किताब है उनकी साइंस ऑफ द अनसीन, जिसमें वो एक बड़ी खूबसूरत बात करते हैं कि इंसान अपनी हर चीज का जोर लगा लेता है, हर कोशिश करके देख लेता है, लेकिन फिर भी वो थक हार के बैठ जाता है क्योंकि उसको लगता है कि उसका काम नहीं हो रहा। और फिर ही जब वो गिव अप करता है, लेट गो करता है, तो उसको अल्लाह ताला की मदद और नुसरत उसके ऊपर उतरती है। अब बात यह है कि अल्लाह ताला भी कहता है कि इंसान जिस चीज की कोशिश करता है उसको वो चीज मिलकर रहती है। और बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। लेकिन पॉइंट ये है कि आपको कंसिस्टेंसी के साथ अपने गोल्स की तरफ काम करते रहना चाहिए, मेहनत करती रहनी चाहिए, शॉर्टकट नहीं ढूंढना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला जो है उसी को पसंद करता है जो निडर हो, बहादुर हो, ब्रेव हो, हालात का सामना करे और अल्लाह पर फिर भी अपना तवक्कुल, अपना इत्तेकाद जो है वो मुकम्मल पुख्ता रखे। क्योंकि हदीस है कि आप ऊंट को बांधो और फिर अल्लाह ताला पे तवक्कुल करो। कहने का मकसद इसका ये है कि आप अपनी मेहनत अपने तरीके से पूरी करें और फिर जब आप मेहनत कर लें, रिजल्ट के बारे में ना सोचें, क्योंकि देना या ना देना वो ऊपर वाले के हाथ में है। क्योंकि जो होता है अल्लाह के चाहने से होता है, अल्लाह के चाहने से हर चीज जो है वो पॉसिबल है। कोई भी चीज इस दुनिया में, इस कायनात में इम्पॉसिबल नहीं है। अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। इसलिए पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप अपने कामों में हाथ डाला करें, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे बढ़ा करें, ताकि आपके भी कामों में अल्लाह ताला की मदद और नुसरत आए। चलते हैं आप लोगों के वीकली हॉरोस्कोप की तरफ। तो जनाब एरीज वालों की स्टोरी ऑफ द वीक देखते हैं जनाब क्या नजर आती है। एरीज वालों की स्टोरी ऑफ द वीक कैसी नजर आती है जनाब? एरीज वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या कहती है? तो एरीज वालों की स्टोरी ऑफ द वीक, आप लोगों को अपने मामलात के मुतालिक थोड़ा सा चेंज लेकर आना पड़ेगा, पार्टनरशिप के ऊपर फोकस करना पड़ेगा और अपनी चीजों को हिडन रखना पड़ेगा। और शेयरिंग इज केयरिंग, अक्सर आपने सुना होगा कि शेयरिंग इज केयरिंग, लेकिन आपको अपनी छठी हिस्स का प्रॉपर इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिससे आपके मामलात मजीद बेहतरी की तरफ जाए। इन शॉर्ट, आपको रूहानियत से फायदा उठाना चाहिए इस आने वाले वीक में। और आप लोगों का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? आप लोगों का, एरीज वालों का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो बिजनेस और कैरियर में आपको क्लैरिटी मिलेगी आपके कामों के हवाले से। आपके माइंड में जो एक फॉगीनेस चल रही है, कंफ्यूजन चल रही है, उसमें बहुत बड़ा एक चेंज आपको देखने को मिलेगा। जल्दबाजी, जल्दी में आकर आपने कोई इस तरह का कदम नहीं उठाना जिससे आपके मामलात सारे के सारे खराब हो जाएं, जो कि होंगे नहीं, उम्मीद करता हूं इंशाल्लाह ताला। आप लोगों का लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? आप लोगों की लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? आप लोगों की लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? तो लव और मैरिज की एनर्जी आप लोगों की बड़ी जबरदस्त, कम्युनिकेशन है, राब्ते हैं, ट्रैवल है। आप, क्योंकि आपको पता है कि ईद जो है वो करीब आ रही है और आप इसी सिलसिले में आप ट्रैवल करने के लिए भी निकल सकते हैं अपने पार्टनर के साथ, अपने सोलमेट के साथ, जिससे आपका रिश्ता और ज्यादा मजबूत होगा। ये थी जनाब एक जेनेरिक किस्म की वीकली हॉरोस्कोप की रीडिंग फॉर एरीज। पढ़ने के लिए आप लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 313 मरतबा ईशा की नमाज के बाद लाजमी पढ़ लीजिएगा। बुध्स और टॉरस, टॉरस वालों की आने वाले वीक की एनर्जी, स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? टॉरस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक कैसी नजर आती है? टॉरस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक कैसी नजर आती है? तो टॉरस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक, मामलात एकदम से चेंज हो रहे हैं। आप लोगों के दो ऑप्शंस आपके सामने मौजूद हैं, डबल माइंडेड भी नजर आते हैं आप इन सारी चीजों के सामने, लेकिन आपको कोई ना कोई एक डिसीजन जो है वो लेना पड़ेगा जिससे मामलात मजीद बेहतरी की तरफ जा सकें। आप लोगों का जॉब और बिजनेस कैसा नजर आता है? जॉब और बिजनेस आप लोगों का कैसा नजर आता है? तो जॉब और बिजनेस के मामलात आप लोगों के तरक्की है, खुशहाली है, चीजें बेहतरी की तरफ जाएंगी, सुकून फील करेंगे आप लोग अपने जॉब और बिजनेस में। आपको कामयाबी मिलेगी, जरूर मिलेगी और चीजें मजीद बेहतरी की तरफ भी जा रही हैं। आप लोगों का लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? आप लोगों की लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? तो लव और मैरिज में भी आप, जो टॉरियंस सिंगल हैं उनके पास दो ऑप्शंस मौजूद हैं। किसी एक के साथ वो डिसाइड करेंगे कि हमने इसी इंसान के साथ अपनी आने वाली जिंदगी जो है वो गुजारनी है, और होना भी यही चाहिए। और जो आपके साथ जुड़ेगा तो आपका नसीब
کھلنے والا ہے، اس کے ساتھ پیسے بھی آئیں گے اور چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. پڑھنے کے لیے رکاوٹیں دور کرنے کی نیت سے اگر آپ لوگ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 313 مرتبہ پڑھ لیں. اگر 313 مرتبہ نہیں بھی پڑھ سکتے، آپ 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لیں تو اس میں بھی آپ کی بہتری ہوگی. برج جوزا، جمنائے والے، جمنائے والوں کا سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ جمنائے والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ جمنائے والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ تو جمنائے والوں کی سٹوری آف دا ویک کامیابی ملے گی، چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اوور آل معاملات بڑے پیک پہ نظر آتے ہیں اور تھوڑا سا آپ کو صبر کے ساتھ چیزوں کو لے کر چلنا پڑے گا، غصہ نہیں کرنا جمنائے والوں. اور بڑا زبردست قسم کا یہ ویک آپ کا گزرے گا. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس جمنائے والوں کا کیسا نظر آتا ہے؟ جوزا والوں کا جاب اور بزنس کیسا نظر آتا ہے؟ تو جاب اور بزنس جوزا والوں کا بڑی بڑی چیزیں ہیں، آپ لوگوں کی چیزیں چینج ہو رہی ہیں، شفٹ ہو رہی ہیں، لیکن حاسدین بھی اتنے زیادہ ایکٹیو نظر آتے ہیں. آپ کے معاملات کے اوپر نظر ہے لوگوں کی، آپ احتیاط کریں، ہر کسی کو اپنا دل کا جو بھید ہے وہ نہ بتائیں، کیونکہ کوئی بھی آپ کے ساتھ اس ٹائم پہ مخلص نظر نہیں آتا. آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی جوزا والوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ جوزا والوں کی لو اور میرج کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ تو جوزا والوں کی لو اور میرج کی انرجی بڑی زبردست، خواہشات پوری ہوں گی. آپ لوگوں کو بالکل بھی ایک وقت آئے گا، ایک ٹائم آئے گا، آپ لوگوں کو بالکل بھی پریشان نہیں ہونا. آپ لوگوں کو کانٹمپلیٹ کرنا ہے کہ چیزیں جو ہے وہ کیسے بہتر ہوں گی اور کس طرف جائیں گی. پڑھنے کے لیے آپ لوگ کھلا درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں. اگر جو لوگ کھلا نہ پڑھ سکیں وہ ایک اسپیسیفک ٹائم ڈیسائیڈ کر لیں، بے شک عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، اپنے کاموں کی رکاوٹ دور کرنے کی نیت سے، اور اس نیت سے کہ آپ لوگوں کے پاس نئے کام ہے تو ایک تسبیح درود ابراہیمی کی آپ کر لیجیے گا. برج سرطان، کینسر، کینسیرینز والوں کا سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ کینسیرینز والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ تو کینسیرینز والوں کی سٹوری آف دا ویک کام آئے گا آپ کے پاس. آپ لوگوں کی چیزیں بڑی بہتر ہونے جا رہی ہیں اور میچورٹی کے ساتھ آپ اپنے معاملات کو لے کر چلیں گے. چیزوں کو آپ بہت ہی اتار چڑھاؤ کے ساتھ دیکھیں گے، چیزیں بہتری کی طرف بھی جائیں گی. اوور آل معاملات میں ایک بہت بڑی انرجی آپ لوگوں کی نظر آتی ہے. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس کینسیرینز کا کیسا نظر آتا ہے؟ جاب اور بزنس کینسیرینز کا کیسا نظر آتا ہے؟ تو جاب اور بزنس کے معاملات اچھا چلتے چلتے ایک دم سے چیزیں جو ہیں وہ رک سکتی ہیں، لیکن اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. اس میں آپ کے حاسدین جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو نظر آتے ہیں. آپ لوگوں کو کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگ کسی بھی طریقے سے اپنا اورا جو ہے وہ پروٹیکٹ کریں، اپنی انرجی کو پروٹیکٹ کریں، کیونکہ ظاہری بات ہے جتنی زیادہ ترقی ہوگی اتنی ہی زیادہ چیزیں، اتنے ہی زیادہ دشمن آپ کے سامنے آئیں گے. آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ تو لو اور میرج کی انرجی ایک نئی شروعات ہے. ڈبل مائنڈڈ نہ ہو، کوئی فیصلہ نہ کرے، مشورہ ضرور کر لیں کسی بڑے سے جو کہ آپ کے ریلیشن شپ کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کر سکے پراپرلی کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. پڑھنے کے لیے آپ لوگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 313 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھیں، جس سے آپ کی نیگیٹیوٹی، نیگیٹو اورا اور یہ جو حاسدین آپ کے کاموں کے اوپر نظر لگائے بیٹھے ہیں وہ دور ہو. برج اسد والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ برج اسد والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ برج اسد والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ تو سٹوری آف دا ویک میں آپ لوگوں کے معاملات بڑے زبردست رہیں گے، لیکن چیزیں جو ہیں لیو والوں کے لیے وہ تبدیل ہو رہی ہیں. ایک جسے کہتے ہیں کہ لیئرز ہوتی ہیں نا انسان کی، تو لیئر بائی لیئر چیزیں جو ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں، ختم ہو رہی ہیں اور معاملات اور زیادہ مزید بہتری کی طرف، میچورٹی کی طرف جا رہے ہیں. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس کیسا نظر آتا ہے؟ جاب اور بزنس کے معاملات آپ لوگوں کے کیسے نظر آتے ہیں؟ تو جاب اور بزنس کے معاملات آپ لوگوں کو بالکل بھی ماضی میں نہیں جانا، جو غلطیاں ہوگی ان سے سیکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو لیو والوں بڑی زبردست قسم کی صلاحیتوں سے نوازا، اور یہ ویک جتنا آپ زیادہ کاموں میں لگ کر اس ویک کو کیش کر سکتے ہیں آپ ضرور کریں، کیونکہ اسی میں ہی آپ کا بریک تھرو ہوگا. اور آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ لو اور میرج میں بہت زیادہ انٹرفیئرنس ہے لوگوں کی آپ کی میرج میں، اور آپ ڈاؤٹ فل ہیں کہ چیزیں پتہ نہیں چلیں گی یا نہیں چلیں گی، چیزیں ٹھیک ہوں گی یا نہیں ٹھیک ہوں گی. تو آپ لوگ تھوڑے سے ذرا ڈاؤٹ فل نظر آتے ہیں. اوور آل معاملات بہتری کی طرف ضرور جائیں گے، لیکن آپ آیت کریمہ 100 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد ضرور پڑھیں، اس نیت سے کہ آپ کی اللہ تعالیٰ تمام رکاوٹیں، تمام مشکلات جو ہیں وہ دور کریں اور آپ کو کامیاب کریں ہر سٹیپ پہ.
برج سملا دلوں والے سملا والوں کی اسٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ سملا والوں کی اسٹوری آف دا ویک اچھا اداسی ہے، نیگیٹیوٹی ہے، وہ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، چیزوں کو مزید خود بخود بہتری کی طرف لے کر جانا ہے، کیونکہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں، چیزیں آپ کے ہاتھ میں، ڈائریکشن آپ کے ہاتھ میں، آپ لوگوں کو ضرور کامیابی ملے گی اگر آپ نے ان باتوں کے اوپر عمل کر لیا۔ آپ لوگوں کا جاب اور بزنس سملا والوں کا کیسا نظر آتا ہے؟ سملا والوں کا جاب اور بزنس کیسا نظر آتا ہے؟ تو سملا والوں کا جاب اور بزنس چیزیں تھوڑی سی پرابلم میں ہے، چیزیں ایک دم سے ہونے لگتی ہیں پھر سٹاک ہو جاتی ہیں، ہونے لگتی ہیں پھر سٹاک ہو جاتی ہیں، آپ کا کوئی قصور نہیں، یہاں پر ڈیول موجود ہے، نیگیٹیوٹی اتنی ہے کہ آپ کے کام رک رہے ہیں، ہونا نہیں چاہیے اس طرح، لیکن ٹھیک ہے، ہو جائے گا، معاملات حل ہو جائیں گے۔ آپ لوگوں کی ورگو والوں کی لو اور میرج کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ تو ورگو والوں کی لو اور میرج کی انرجی اس میں بھی پرابلم ہے۔ اوور آل آپ کے اوپر تھوڑی بہت تنگی جو ہے وہ آئی ہوئی ہے، لیکن یہ تنگی ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو یہ دور ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو بالکل بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک چھوٹا سا عمل آپ کو بتا دیتا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 110 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھے، جس سے آپ کی یہ جو تنگی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور کر دیں گے۔ میزان، برج میزان والوں کے لیے اسٹوری آف دا ویک کیا لے کر آ رہا ہے یہ ہفتہ؟ میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ کیا کہتا ہے جناب؟ میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ میزان والوں کا یہ ہفتہ بڑا زبردست، ترقی یافتہ، کامیاب ترین، اور چیزیں جو ہے وہ بڑی بہتری کی طرف جائیں گی۔ شادی، میرڈ لائف جو میزان والے میرڈ ہیں ان کا بھی ان کی بھی سنی جائے گی اور ان کی بھی ترقی ہوگی۔ آپ لوگوں کا جاب اور بزنس، میزان والوں کا جاب اور بزنس کیسا نظر آتا ہے؟ میزان والوں کا جاب اور بزنس کامیابی ملے گی، پیسوں کی تنگی جو آپ کو آئی ہوئی تھی وہ ختم ہو رہی ہے، اور جو ورسٹ پارٹ تھا وہ سارا کا سارا سائڈ پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی، میزان والوں کی لو اور میرج کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ تو میزان والوں کی لو اور میرج کی انرجی بڑی زبردست، کامیاب ترین، آپ لوگوں کو کوئی پیغام بھی ملے گا، چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اور آپ لوگ اپنے بزرگوں کے پاس بیٹھے ان سے ان کی دعائیں لیں تاکہ آپ اور زیادہ مزید آپ کے کاموں میں جو ہے وہ برکت پڑے، آپ کے ریلیشن شپ میں برکت پڑے، اور پلاننگ کریں، فیوچر کی پلاننگ، آپ لوگ فیملی پلاننگ کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ پڑھنے کے لیے آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم 319 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیجیے گا، اس نیت سے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں آسانیاں پیدا کرے۔ برج اکرب اسکارپیو والے، اسکارپیو والوں کا یہ ویک کیسا نظر آتا ہے؟ اسکارپیو والوں کا یہ ویک کیسا نظر آتا ہے؟ اسٹوری آف دا ویک اسکارپیو والوں کی کیا کہتی ہے جناب؟ تو اسکارپیو والوں کی خوشحالی ہے، اور چیزیں جو ہیں وہ بڑی زبردست قسم کی بہتری کی طرف جا رہی ہیں، اور خوشیاں ملنے والی ہیں، آپ کو کامیابی مل رہی ہے، آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ آپ کو کام آپ کا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اوور آل معاملات بڑے زبردست قسم کے تیزی سے آپ کے حق میں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور جاب اور بزنس کی صورتحال اس آنے والے ویک میں کیا نظر آتی ہے؟ جاب اور بزنس کی انرجی آنے والے ویک کی کیا نظر آتی ہے؟ اچھا، دو کام آپ لوگوں کا بڑھنے والا ہے عید کے بعد، اور بہت زیادہ آپ بزی نظر آتے ہیں، کام بڑھ جائے گا، باہر کے شوٹس بھی آئیں گے آپ کو اگر آپ میڈیا سے ہیں، ٹریولنگ کیونکہ آپ کی بڑھ رہی ہے، اور چیزیں جو ہیں وہ آپ کی بڑی بڑی پیک پہ جا رہی ہیں، بہت زیادہ آپ بزی ہونے والے ہیں، لیکن صحت کا خیال ضرور رکھیے گا۔ آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی کیسی نظر آتی ہے؟ تو لو اور میرج کی انرجی آپ لوگوں کی بہتر ہے، اور کوئی آپ سے کنفیشن بھی کرے گا، کنفیس بھی کرے گا کہ آپ سے کون پیار کرتا ہے، کون پیار نہیں کرتا، آپ لوگوں کے معاملات بہتری کی طرف بھی جائیں گے۔ اوور آل اٹس اے ویری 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 گڈ انرجی دیٹ آئی ہیو اوور ہیئر فار یو گائز۔ آپ لوگوں کو پڑھنا کیا ہے؟ پڑھنا ہے آپ لوگوں نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 313 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد، اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام رکاوٹیں دور کرے۔ برج قوس، اسٹوری آف دا ویک کاس والوں کی کیا نظر آتی ہے؟ اسٹوری آف دا ویک کاس والوں کی کیا نظر آتی ہے؟ اسٹوری آف دا ویک کاس والوں کی کیا نظر آتی ہے؟ تو معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، اوور آل چیزیں بہتر ہو رہی ہیں آپ لوگوں کی، اور ہیلنگ بھی ہے، اچھی انرجی ہے، گڈ انرجی ہے، جو کنفیوژن تھی آپ کو کلیئرٹی بھی مل رہی ہے اس آنے والے ویک میں کاس والوں کو، اور آپ لوگوں کا
जॉब और बिजनेस की एनर्जी आप लोगों की क्या नजर आती है? जॉब और बिजनेस की एनर्जी आप लोगों की क्या नजर आती है? तो जॉब और बिजनेस की एनर्जी आप लोगों की, आप लोगों को क्लैरिटी तो मिल रही है लेकिन करने को बहुत कुछ है। अपनी बातें अपने तक रखें, किसी से ना शेयर करें। अपने फाइनेंसेस के ऊपर भी आपको थोड़ा सा कंट्रोल रखना पड़ेगा। फजूल खर्ची आप लोगों को नहीं करनी जिससे मामला मजीद खराब हो। आप लोगों का लव और मैरिज की एनर्जी आप लोगों की क्या नजर आती है कॉस वालों की? तो लव और मैरिज की एनर्जी आप लोगों की बड़ी जबरदस्त, बड़ी पीक पे है। और इतना ज्यादा ओवर थिंकिंग ना करें, लड़ाई झगड़ा भी ना करें, क्योंकि अगर आप लड़ेंगे झगड़ेंगे तो आप लोगों की ऑब्वियसली एक नेगेटिव ऑरा आप लोगों का पैदा होगा जो कि आपको सूट नहीं करेगा। आप लोगों को प्लीज बेहतर तरीके से चीजों को लेकर चलना है। नेगेटिविटी दूर करने के लिए आप लोग आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 313 मर्तबा पढ़ लीजिएगा। बुर्जदी वालों की आने वाले वीक की एनर्जी क्या नजर आती है? बुर्जदी वालों की आने वाली वीक की स्टोरी ऑफ द वीक, अच्छी पोजीशन पे बैठे हुए नजर आ रहे हैं लेकिन काफी ज्यादा टफनेस है, अपने आप से लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, सोचों से भी लड़ रहे हैं। मजीद चीजें जो है वो आप लोगों की थोड़ी सी डिस्टर्ब होंगी लेकिन इतनी ज्यादा नहीं होंगी। आप लोगों का जॉब और बिजनेस कैसा नजर आता है? जद्दी वालों का जॉब और बिजनेस, जद्दी वालों का कैसा नजर आता है? तो जॉब और बिजनेस में आपको मजीद बेहतरी आएगी, चेंजेस आएंगे, चीजें अच्छाई की तरफ जाएंगी, बेहतरी की तरफ जाएंगी। ओवरऑल मामलात में भी आपके एक बहुत बड़ा बूस्ट नजर आता है लेकिन इमोशंस को आपने कंट्रोल करना है। ये टिप ऑफ द वीक आ रहा है आपके लिए। आप लोगों का मैरिज और लव की एनर्जी क्या नजर आती है? मैरिज और लव की एनर्जी भी अच्छा, रिश्ता जिनका आया हुआ है वो अपने पेरेंट्स की रजामंदी से उनको ज़रूर हाँ करें और मैच्योरिटी के साथ डील करें, क्योंकि अब आपको वो खुशियाँ जो हैं वो पीरियड एक खुशियों वाला आ रहा है लेकिन इमोशंस को कंट्रोल करना है। ये बड़े टाइम बाद आपको ये एनर्जी जो है मिल रही है और मिलनी भी चाहिए, क्योंकि आपने काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ों को निगलेक्ट किया। निगलेक्ट करना नहीं है, अब चीज़ों को और मज़ीद बेहतरी की तरफ लेकर जाना है। वर्ष दिलों वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? दिलों वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? एक्वेरियस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? बहुत बड़ा चेंज है, माजी से बाहर निकले, चीजों को मजीद बेहतरी की तरफ लेकर जाएं और मामलात को आपको थोड़ा सा जो है वो कंट्रोल करना पड़ेगा, जिससे आप गुस्सा नहीं करना, जज्बाती नहीं होना और अपने ब्लड प्रेशर के ऊपर भी आपने नजर रखनी है। आप लोगों का जॉब और बिजनेस क्या नजर आता है? जॉब और बिजनेस की एनर्जी आप लोगों की क्या नजर आती है? बड़ी जबरदस्त एनर्जी है लेकिन सेहत का जरूर ख्याल रखें, जैसा कि मैंने मेंशन किया स्टोरी ऑफ द वीक में कि ब्लड प्रेशर, पानी ज्यादा पिएं, कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड और लड़ना नहीं है, झगड़ना नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड डीलिंग करें और मजीद पेपर वर्क करने की अगर जरूरत पड़े तो वो भी आप कर लीजिएगा। आप लोगों का लव और मैरिज की एनर्जी आप लोगों की क्या नजर आती है? तो लव और मैरिज की एनर्जी, एक्वेरियस वालों की ख्वाहिशात पूरी होंगी लेकिन सब्र से काम लेना, गुस्सा नहीं करना, चीजों को आप लोगों ने मजीद बेहतरी की तरफ लेकर जाना है। अच्छी एनर्जी है, अट्रैक्टिव एनर्जी है, अट्रैक्शन रहेगी, चीजें बेहतर रहेंगी। ओवरऑल मामला भी आपके स्मूथली होते हुए नजर आते हैं इस आने वाले वीक में। आखिरी स्टार हमारा पाइसेस। पाइसेस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? पाइसेस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है? पाइसेस वालों की स्टोरी ऑफ द वीक, आप लोगों की चीजें जो हैं वो बेहतर होंगी। बैलेंस करना अपने सिचुएशन को, चीजों को, और ओवरऑल जो मामला रुके हुए थे वो आपके दोबारा से चल पड़ेंगे। आप लोगों का जॉब और बिजनेस स्पाइसेस वालों का क्या नजर आता है? स्पाइसेस वालों का जॉब और बिजनेस अच्छी एनर्जी है। कोई पुराना काम देखें, 6 ऑफ कप्स, पुराना काम, पास्ट चीजें चलेंगी, पुराने क्लाइंट्स वापस आएंगे, पुराने लोग आपको दोबारा से अप्रोच करेंगे। और आप लोगों की लव और मैरिज की एनर्जी कैसी नजर आती है? लव और मैरिज की एनर्जी पाइसेस वालों की कैसी नजर आती है? तो लव और मैरिज में भी आपकी ख्वाहिशात पूरी होंगी। तो ये था जनाब आप लोगों का एक जेनेरिक किस्म का वीकली हॉरोस्कोप। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोगों का टैरो कार्ड सेशन हो तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। इसी के साथ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में हमें लाजमी बताएं। मुझे दें इजाजत, अल्लाह हाफिज।